व्यूअर्स, वेलकम बैक हेल्दी मॉर्निंग। ये है हमारा जिमोलॉजी का सेगमेंट और आज हमारे पास है एक जिमोलॉजिस्ट जो कि बहुत आपको एक डिफरेंट, एक यूनिक नॉलेज देंगे। एक ऐसी चीज़ बताएंगे जो शायद आपने पहले ना सुनी हो, बल्कि ये मुझे भी ब्रेक में बता रहे थे कि शायद पाकिस्तान में इस बारे में पहली बार बात हो रही हो। तो हमारे पास मौजूद हैं तारिक जमाल साहब, जेमस्टोन एक्सपर्ट हैं। इनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र। अच्छा, मुझे एक बात बताइए, जेम्स की बात हम ऑन एंड ऑफ करते रहते हैं, ठीक है, स्टोन्स की बात, स्टोन की टाइप्स और स्टोन किस तरह अफेक्ट करते हैं, इस तरह की बात, और डिफरेंट चीज़ों में हेल्प भी करते हैं, बहुत सारी चीज़ों से फाइट बैक करने के लिए भी। आप क्या हमें स्टोन्स के बारे में बताना चाह रहे हैं? जी, फ़र्स्ट ऑफ ऑल तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ आपके चैनल का, आपकी टीम का, जिसने कुछ बोलने का मौका दिया। जेम स्टोन जो होते हैं कि सबसे पहले तो मैं अपने नाजरीन को ये बताना चाहूँगा कि ये जो बर्थ के साथ आपको जो रिलेट करते हैं, तो वो कॉन्सेप्ट मेरा या हमने जो सीखा है उसमें ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल नहीं है, ठीक है। जेम स्टोन जो होते हैं, कीमती पत्थर जो होते हैं, आपके बॉडी के साथ लिंक्स हैं, तो वो कैसे हैं? वो इस तरह होते हैं कि हर स्टोन के अंदर अल्लाह ने ये कुदरत रखी हुई है कि उसके अंदर वो तमाम एलिमेंट्स पाए जाते हैं जो एक ह्यूमन बॉडी के अंदर मौजूद होती हैं। सही। ज़मीन आसमान बनाया अल्लाह ताला ने, ठीक है, उसके अंदर सारी चीज़ें पैदा की इंसान के लिए, इंसान उसका मॉडल बनाया। ज़मीन आसमान के अंदर जितनी भी चीज़ें हैं वो एक इंसानी बॉडी के अंदर मौजूद होती हैं और इसमें पाई जाती हैं ये सारी चीज़ें। तो अब सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि अगर कोई मुझे कहता है, सजेस्ट करता है, मतलब कोई मुझसे पूछता है कि मुझे मेरी डेट ऑफ बर्थ, तो इस चीज़ का तो मैं मतलब कुछ कमेंट्स नहीं दूंगा इसके बारे में। वो मुझे ये बताए कि मुझे अपने डॉक्टर से कंसर्न करे पहले कि उसके बॉडी के अंदर किस एलिमेंट की कमी है, कैल्शियम की कमी है, पोटाशियम की कमी है, आयरन की कमी है, किस चीज़ की। सपोज़ अगर कोई मुझे कहता है कि मुझे जो है ना आयरन की कमी है, आयरन में है आयरन मैग्नीशियम सिलिकेट केमिकल कंपोजिशन, एक स्टोन है पेरिडो, ओलेविन उसकी मिनरल है, उसकी जेम वैरायटी है पेरिडो, उसकी ये कंपोजिशन। जब पेरिडो आप पहनते हो तो उसका पहनने का भी तरीका है कि जब अंगूठी में उसको बंद कर लेते हैं तो नीचे से उसको बंद कर लेते हैं, नीचे से अंगूठी को बंद कर लेते हैं, बंद नहीं करना। जब बंद करते हो आप तो उसमें जो रेजिस पड़ते हैं, अल्ट्रा वायलेट रेज हैं, सनलाइट है, सोडियम लाइट है, वाइल्ड लाइट है, जितने भी ये रेजिस पड़ते हैं तो वो ब्रेक हो जाते हैं वहाँ आके। जब वो आप नहीं करते तो उस रेजिस के ज़रिए आपको इफ़ेक्ट करता है, आयरन को वो आहिस्ता आहिस्ता वो आपको बढ़ा देता है। तो इसकी एक और एग्जांपल ये है कि खेवड़ा में नमक की जो साल्ट की जो माइन है, नमक की जो कान है, इस्तेमा के मरीज़ वहाँ जाते हैं, वहाँ हॉस्पिटलाइज होते हैं, 3-4 दिन रेस्ट करते हैं, वो ईजी फील करते हैं। जबकि हाई ब्लड प्रेशर के मरीज़ वहाँ नहीं जाते, नहीं जा सकते। तो इसलिए नहीं जा सकते, वहाँ जाके नमक तो नहीं खाते वो, क्योंकि वो रेजिस इफेक्ट। तो इसी तरह जो है वो स्टोन्स जो हैं आपके बॉडी के एलिमेंट्स को घटा देते हैं, बढ़ा देते हैं। लेकिन इसका जो है मालूमात आप अपने कंसर्न डॉक्टर से पता करेंगे पहले, कि पूछेंगे उससे। उसके अलावा हमारे एक्सपर्ट्स जहाँ बैठे हुए हैं उनसे कहेंगे कि जी मुझ में ये चीज़ है। तो उसके अलावा ये है कि कैल्शियम, सपोज आप कैल्शियम ले लें, कैल्शियम की कमी है, CaCO3 कैल्शियम कार्बोनेट परल, मोती जिसको आप कहते हैं, उसकी कंपोजिशन है। जब आप मोती पहनते हो तो वही चीज़ है, आहिस्ता आहिस्ता आपको वो अप कर देती है। तो ये चीज़ें हैं। अच्छा, तो ये आप जब किसी इंसान को स्टोन बताते हैं तो आप उसकी डेट ऑफ बर्थ और उसके नाम और उस चीज़ के अकॉर्डिंग नहीं बताते? नहीं, उसकी चीज़ हम नहीं बताते। उस पर मैंने आपको बताया भी ये मुस्लिम, और मेरा अकीदा मुझे ये नहीं कहता कि एक ज़मरुद, एमरल्ड, डायमंड आप जब पहनते हो उसको तो वो आपको गरीब करता है, अमीर करता है, तकदीर बिगाड़ता है, बनाता है, और आपके पास पैसा आता है, जाता है। तो ये बिलीव मैं नहीं करता ना, ऐसा मतलब करना चाहिए। तो हम इस चीज़ पे बिलीव, हाँ आपके एलिमेंट्स के साथ उसका जो है ताल्लुक़ है, उसके साथ वो चल सकता है, मैचिंग हो सकता है। अदरवाइज़ बाकी चीज़ें तो उनका अपना कॉन्सेप्ट है, माहिर फल्कियात बैठे हैं, वो बेहतर बता सकते हैं, वो बेहतर डील कर सकते हैं, लेकिन हम जो है इस चीज़ को नहीं करते हैं। अच्छा, तारिक साहब थोड़े से आपके बारे में बात करेंगे। जी। अभी आप जिस तरह आप हमसे बात कर रहे हैं, जो आपका लहजा है वो एक चीज़, एक पर्टिकुलर एरिया की निशानदेही कर रहा है, फिर आपने एक टोपी भी पहनी हुई है वो भी, तो थोड़ा सा इस बारे में बताइए कि आप कहाँ से बिलोंग करते हैं? ये बताऊँ कि मेरा ताल्लुक़ जो है गिलगित बल्तिस्तान से है,
اور ڈسٹرکٹ گلگت سٹی سے ہے. یہ جو ٹوپی میں نے پہنی ہے یہ ہمارا کلچر ہے, ٹریڈیشن. اگلی بار ویو سے ٹوپی میں نے بھی منگائی ہے ان سے. ہاں, تو یہ ٹوپی جو ہے ہماری کلچر ہے, ہم ریپرزینٹ کرتے ہیں جہاں کہیں بھی جاتے ہیں. تو مطلب آج کل تو پوری دنیا میں یہ پتہ چل گیا یہ فلاں بندے اس ایریے کا ہے, پاکستان کے فلاں علاقے کا رہنے والا ہے. تو یہ ہمارا جو ہے نا کلچر ہے. اور باقی میرا تعلق گلگت بلتستان سے ہے. اور وہاں, اور دوسری بات یہ ہے کہ گلگت بلتستان ایک ایسا علاقہ ہے جو دنیا کی طرف سے, ورلڈ کی طرف سے ورلڈ ٹائٹل ملا ہے. وہاں گلگت بلتستان, پاکستان کے گلگت بلتستان کو اس کو کہتے ہیں جیولوجیکل پیراڈائز, جو دنیا میں کہیں نہیں ہے. دنیا میں جو ہے ورلڈ میں ہائیسٹ پیکس جو ہیں وہ 14 ہائیسٹ پیکس ہیں, بلند ترین چوٹیاں. اس میں 7 ہمارے ملک میں ہیں, انکلوڈ ان گلگت بلتستان. ماشاءاللہ. اس کے علاوہ وہاں پہ جو 3 سلسلے, کراکرم, ہندو کش, ہمالیہ, یہ سلسلے, تو بہت سارے, یہ شاعر کراکرم ہی عجوبہ ہے, دنیا کا 8واں عجوبہ ہے. دنیا کا بلند ترین میدان ہے دیوسائی, دنیا کا بلند ترین جنگی محاذ ہے سیاچن ہے. تو اللہ تعالیٰ نے جو اس ریجن کو جو لوازمات دی ہیں, عطا کیے ہیں, تو بہت زیادہ ہیں, لیکن بہت نعمتیں. اچھا, ہمارے پاس ایک کال ہے, کال اٹینڈ کر لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسی ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ٹھاک اور ہیلدی مارننگ. کون بات کر رہا ہے؟ میں راشد بات کر رہا ہوں. جی راشد صاحب, کیسے ہیں آپ؟ آپ سنائیں کیسی ہیں؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. کیا کہنا چاہیں گے؟ میں تو یہ کہنا چاہتا کہ انہوں نے کہا کہ جو ڈائمنڈز وغیرہ یا دوسری ریویز وغیرہ یا جو بھی یعنی مطلب یہ نگ وغیرہ ہے نا, یہ اس سے ریڈیشن ایمٹ ہوتی ہے. واقعی ایسی چیزوں سے ریڈیشن ایمٹ ہوتی ہے, مگر ہم نے تو یورینیم پڑھا ہے اور اس کا تجربہ کیا ہے کیونکہ ہم اسی شعبے کے آدمی ہیں. تو اس سے ریڈیشن ایمٹ ہوتی ہے, اور جب اس کا ہاف لائف اگر آپ دیکھیں گے نا لیبارٹری میں, تو ہر چیز کی ایک ہاف لائف ہوتی ہے. بالکل. تو وہ ریڈیشن ایمٹ ہوتی ہے. اس پہ ذرا یہ اگر زیادہ روشنی ڈال دے کہ بھائی اس کی کوئی سائنسی توجیہ بھی ہے یا نہیں ہے, یا ویسے ہم جو ہے نا عقیدتاً یا خوبصورتی کے طور پہ وہ چیزیں دیکھتے ہیں. لوگ ویسے بھی خوبصورت لوگوں کو دیکھتے ہیں عقیدتاً, بلکہ بیعت بھی کرتے ہیں, یہ اچھی بات ہے. میرا ایک شعر بھی ہے کہ میں تہی دس صحیح میری بیعت کر لے. تو یہ مطلب ہے کہ چیزیں اچھی ہیں, اور اسی طریقے سے سائنس بڑا ہے. پہلے تو فلسفہ تھا, بعد میں سائنس آ گیا ہے, اب سوشل سائنسز بھی ہیں, وہ بھی سائنسز ہو گئے ہیں, مینجمنٹ ہے وہ بھی سائنس ہو گئی. تو اس پہ اگر یہ ذرا روشنی ڈال دیں نا تو بہت اچھی بات ہے. میں ان سے ڈیٹیل میں پوچھ دیتی ہوں. ٹھیک ہے جی, بڑی مہربانی. تھینک یو راشد صاحب, تھینک یو سو مچ فار کالنگ. بہت عرصے بعد راشد صاحب نے ہمیں کال کی اور ایک شعر پھر دوبارہ ہمیں سنا دیں. ہمیشہ آ کے ہمیں کوئی نہ کوئی شعر سنا کے جاتے تھے. ابھی وہ تھوڑے سے انٹریگڈ ہیں, ہی وانٹس ٹو نو کہ یہ جو آپ بتا رہے ہیں روشنی نکلنا, اس میں سے یورینیم جس طرح ہمیں پتہ ہے کہ ایک بہت ہی ریڈیو ایکٹیو مٹیریل ہے, یہ ایک ٹھیک ہے اس کے اندر سے نکلتی ہیں, اس کی ہاف لائف بھی ہوتی ہے, وہ ساری باتیں دوسری سائڈ پہ چلی جاتی ہیں. یہ جو آپ کے یہ جیمز میں سے بتا رہی, یہاں سے روشنی کیسے نکلتی ہے, یہاں سے ریز کیسے نکلتے ہیں؟ دیکھیں ریز ایسے نکلتے ہیں کہ ایک تو آپ کے میٹلز ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, میٹلز الگ سبجیکٹ ہے, جیم اسٹون الگ سبجیکٹ ہے, منرلز الگ سبجیکٹ ہیں, ٹھیک ہے. یہاں تک جو ریزز کے تعلق ہے اس کے لیے 4 چیزیں ہیں. جیم اسٹون اصل میں ہوتے یہ مہنگے یا قیمتی کیوں کہتے ہیں اس کو؟ اس لیے کہتے ہیں کہ یہ ریئر ہیں, شاذ و نادر ملتے ہیں, بہت کم ملتے ہیں, ڈیوریبل ہیں, پائیدار ہیں, فیشن ہے, کلر ہے اس کا, اور خوبصورتی بیوٹی ہے اس کی. تو اس وجہ سے یہ مشہور ہیں. ریزس کا تعلق جو ہوتا ہے وہ اس کی ٹرانسپیرنسی سے ہوتا ہے. آپ کو میٹرک میں 9th میں ہمیں پڑھاتے ہیں کہ ریفلیکشن اینڈ ریفریکشن, ٹھیک ہے. اب ریفریکشن جو ہوتا ہے, ٹرانسپیرنٹ سٹون ہمیشہ جب بھی آپ پہنتے ہو تو اس میں کوئی سا بھی ریز پڑتا ہے تو وہ ریفریکشن ہوتا ہے اس سے. جب وہ ریفریکٹ کرتا ہے تو آپ کے سکن کو افیکٹ کرتا ہے, تو آہستہ آہستہ اس کے اندر اس سٹونز کے اندر جو کیمیکل کمپوزیشن ہے وہی چیز آپ کے اندر وہ بڑھا دیتا ہے. جیسے میں نے آپ کو مثال دی, ایگزامپل دی, پیریڈو کی آئرن کی کمی ہے, آپ پیریڈو پہنتے ٹرانسپیرنٹ ہو تو اس میں سے جو ریز پڑتا ہے وہ ریفریکشن ہوتا ہے. ریفریکشن ہو کے آپ کے سکن پہ لگتا ہے, اس پہ بہت سارے ویوز ہیں, یہ ریزز ہیں, الٹرا وائلٹ جتنے بھی ریزز ہیں, مطلب وہ رے آف لائٹ جو ہے وہ ایبزارب ہو جاتی ہے باڈی کے اندر, اور وہ ان سے ریئیکٹ کر کے ہماری سکن کو ٹچ کرتی ہے, ٹچ کر دیتا ہے.
تو اس کی یہ اس میں ٹرانسپیرنٹ سٹون ہوتے ہیں سارے مطلب بالکل. اور دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ آج کل جو مارکیٹ میں جو ملنے وہ ریئل نہیں ہوتے ہیں, زیادہ تر سنتھیٹک ہوتے ہیں, مین میڈ ہوتے ہیں, گلاس ہوتے ہیں, امیٹیشنز ہوتے ہیں. سر اس پہ ہم بات کرتے ہیں ایک بریک کے بعد. ٹھیک ہے جی ویورز, وقت ہو گیا ایک چھوٹی سی بریک کا, کہیں مت جائے گا, بہت ہی انٹرسٹنگ کانورسیشن چل رہی ہے, اسٹے ٹیون.